बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल हनान चौधरी BNN डिजिटल मीडिया टीवी से। आज हम लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की सियासत पर बात करेंगे और गुज़श्ता दिनों प्याफ और PBG का जो अलाइंस टूटा है उस हवाले से भी आपको बताएंगे कि इसकी वजूहात और असबाब क्या हैं। मगर हम इस 2026 पर बात करने से पहले 2024 में प्याफ और फाउंडर के टूटने वाले इतिहाद पर बात करेंगे। फाउंडर ने इतिहाद उस वक्त तोड़ा जब फॉर्मर प्रेसिडेंट काशिफ अनवर साहब का टेन्योर पूरा हुआ। 2 साला सदारत के इख्तिताम पर फाउंडर ने प्याफ के साथ अपना इतिहाद तोड़ा और अलहदा खड़े हो गए। उस वक्त प्याफ मियां अंजुम नसार के साथ अली हुस्साम अस्कर और PBG वो जुड़े, इत्तेहाद हुआ। ख्वाजा शाह ज़ेब अकरम का उस इत्तेहाद में इंतहाई अहम तरीन किरदार था, जो प्याफ PBG इत्तेहाद टूटने की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी मौजूद थे, मियां अंजुम नसार के साथ बैठे थे। 2026 में बारी थी प्याफ की, फाउंडर ने इत्तेहाद तोड़ दिया। अब 2026 में इत्तेहाद चल रहा था प्याफ PBG प्रोग्रेसिव का, उसमें सदारत की बारी थी अली हुस्साम अस्कर की। प्याफ मियां अंजुम नसार ने PBG के साथ इत्तेहाद तोड़ दिया। अब 2024 में इत्तेहाद तोड़ने के बाद जो इलेक्शन नताइज सामने आए उसे लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की 101 साला तारीख में नाकाबिल यकीन और हैरान कुन नताइज कहा गया। ये नताइज क्यों सामने आए? क्योंकि उसमें अहद शिकनी थी, उसमें वादा खिलाफी थी, उसमें एक चलते हुए अलाइंस को बगैर किसी वजह से तोड़ना था। बिजनेस कम्युनिटी, चैम्बर वोटर्स तमाम हालात से, ख़बरों से बखूबी आगाह होते हैं। फिर उसके बाद जो एक नैरेटिव बिल्ड किया मियां अंजुम नसार ने, अली हुस्साम अस्कर ने, प्याफ सारी टूट गई, प्याफ के दर्जन के करीब फॉर्मर प्रेसिडेंट्स छोड़ गए। एक बड़ी मुश्किल सूरत हाल थी प्याफ के लिए। PBG का तो पहला इलेक्शन था, मगर PBG ने प्याफ के साथ खड़ा होने का फ़ैसला किया और उस इलेक्शन के नताइज आपने देखे, क्लीन स्वीप हुआ। PPP अलाइंस क्लीन स्वीप के बाद आया तो उनके जो पहले साल के प्रेसिडेंट थे वो एक हंगामा खेज दौर था। अब दूसरे साल के सदर वो एक खामोश दौर था, वो कदरे पुरसकून दौर था। मगर उस खामोशी और उस सुकून का जो इख्तिताम हुआ है वो एक पुरअसरार खामोशी थी, वो एक तूफ़ान में बदल चुकी है। अब ये तूफ़ान एक सुनामी में बदलेगा। वो सुनामी में क्यों बदलेगा? वो इसलिए बदलेगा क्योंकि PBG और अली हुस्साम अस्कर के साथ प्याफ का रिटर्न एग्रीमेंट है कि अली हुस्साम अस्कर हमारे आने वाले सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स हैं। और 2 महीने पहले, बमुश्किल 2 महीने रहते हैं, बमुश्किल 2 महीने पहले बग़ैर किसी वजह के, बग़ैर बताए आप अगर अपने इत्तेहादी के साथ अलाइंस तोड़ते हैं तो आप बिज़नेस कम्युनिटी के पास, चैम्बर वोटर्स के पास जब जाएंगे तो उनको क्या बताएंगे कि जो काम प्याफ के साथ फाउंडर ने किया वो काम प्याफ ने PBG के साथ कर दिया। अब अली हुस्साम अस्कर ने इस अलाइंस के टूटने के बाद एक मुख्तसर अपने वीडियो पैगाम में ये कहा कि मुझे धोखा दिया गया। धोखा किसने दिया? प्याफ की तरफ से दिया गया। अलाइंस बगैर किसी वजह से तोड़ दिया गया। अभी तक कोई ऐसी ठोस वजूहात सामने नहीं आ सकी कि जिससे ये कहा जा सके कि इस अलाइंस का चलना नामुमकिन था। मुश्किल, आसान काम तो कोई भी नहीं होता, कोई तल्लक भी चलाना, निभाना आसान नहीं होता। बाप बेटे का तल्लक भी चलना कोई आसान तल्लक चलाना आसान नहीं होता, वो भी एक मुश्किल काम है। उसकी कई मिसालें मौजूद भी हैं। अब आते हैं जी वजूहात और असबाब जो तकरीबन हम सुन रहे हैं। हाल रोड से शुरू हो जाएं। हाल रोड पर बाबर महमूद हैं खिदमत ग्रुप पे, ठीक है जी। उनके मद्दे मुकाबल उनके वहाँ पे जो सियासी हरीफ हैं, सबसे बड़ा नाम वहाँ पे हाजी नवाज पप्पू हैं, जिन्होंने 2024 में इलेक्शन लड़ा था प्याफ फाउंडर LBF अलाइंस की तरफ से, और एक बड़ा वोट उन्होंने लिया। एक बड़ा नंबर वो लेने में कामयाब हुए हाल रोड से, वोट के हवाले से, मैंडेट के हवाले से। वो गुज़श्ता कई सालों से हाजी नवाज पप्पू ये मुतालबा करें कि हाल रोड पे इलेक्शन होना चाहिए। इसके लिए उन्होंने चैम्बर ऑफ कॉमर्स की लीडरशिप से भी अपील की। वो बाबर महमूद के साथ चलने के लिए तैयार ही नहीं है। अब वहाँ पे आ जाएं जी मलक खालिद इकबाल, यूनुस मोबाइल वाले, वो भी
بابر محمود کے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ بھی الیکشن کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ وہاں پہ حاجی شبیل لبا مرحوم کا گروپ ہے، عثمان شبیل لبا ہے، وہ بھی بابر صاحب کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہے۔ وہاں پہ ڈاکٹر شہزاد محمود ہیں، وہ بھی بابر محمود کے ساتھ نہیں ہے، نہ ان کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں۔ یہ تمام اپوزیشن، ہال روڈ کے تمام گروپس، وہ اتحاد گروپ ہو، اتفاق گروپ ہو، موبائل پارٹس ایسوسی ایشن ہو یا کوئی اور ایسوسی ایشن ہو، خدمت گروپ کے علاوہ تمام ایسوسی ایشن اور تمام دھڑے ہال روڈ پر شفاف ٹرانسپیرنٹ الیکشن چاہتے ہیں، اور ہال روڈ کی قیادت اس باڈی کو دینا چاہتے ہیں جو منتخب ہو کے آئے۔ یہ تنازع ہے ہال روڈ پہ۔ اب وہ حریف جو بابر محمود کے ساتھ یا خدمت گروپ کے ساتھ گزشتہ لاہور چیمبر کے الیکشن میں بھی نہیں کھڑے تھے، وہ اس الیکشن میں وہ پی بی جی میں چلے گئے، حاجی نواز پپو بھی چلے گئے، خالد اقبال بھی چلے گئے، ڈاکٹر شہزاد پہلے تھے، کرامت اوان اسی ممبر پی بی جی سے ہیں، ان کی لاسٹ الیکشن میں بابر محمود نے کیمپین کی ہے۔ یعنی ایک الائنس کے ساتھ جب چلا جاتا ہے تو مارکیٹ کی سیاست کو مد نظر نہیں رکھا جاتا۔ پی بی جی کے اندر ابو ذر غفاری بھی موجود ہے، جاوید اقبال بھی موجود ہے، اردو بازار کے دونوں بڑے گروپ ہیں اور دونوں سخت سیاسی حریف ہیں، مگر دونوں پی بی جی میں کھڑے ہیں۔ اس کو کہتے ہیں پولیٹیکل سپیرٹ، اس کو کہتے ہیں پولیٹیکل میچورٹی، اس کو کہتے ہیں ڈسپلن، اس کو کہتے ہیں پڑھے لکھے لوگ۔ وہ پڑھے لکھے طریقوں سے فیصلے کرتے ہیں، وہ اپنی ذاتی انا کو، ضد کو، گھر کی لڑائی کو باہر نہیں آنے دیتے، مارکیٹ کی لڑائی کو کسی بڑے فورم پہ نہیں لے کے آتے جس طرح ہال روڈ پر ہو رہا ہے۔ اب آ جائیں شالمی کی سیاست۔ شالمی پہ عمر جاوید بٹ جس نے 3 الیکشن جیتے، جیت کی ہیٹرک اس کے نام ہے، رنگ محل شالم جو گارمنٹس ریڈی میڈ گارمنٹس ایسوسی ایشن ہے وہ پی بی جی کے ساتھ کھڑی ہے، محمود اسلم پی بی جی کے ساتھ ہے، شیخ فضل لائی ان کی فیملی زین لائی پی بی جی کے ساتھ ہے، پی بی جی کے ساتھ اور بہت سارے نام ہیں۔ علی رضا چودھری الیکشن لڑ چکے ہیں، ان کے والد وہ شالمی کی سیاست میں بہت پرانا نام ہے، وہ پی بی جی کے ساتھ ہے۔ اب شالمی میں وی پی کی سیٹ علی حسام عسکر نے، پی بی جی نے شالمی کو دے دی۔ خرم لودھی صاحب وائس پریزیڈنٹ ایل سی سی آئی بن گئے۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ خرم لودھی صاحب بھی بے وفائی کر گئے۔ علی حسام عسکر کا جرم یہ تھا کہ اس نے تاریخ میں پہلی بار شالمی کو آفس بیرر بنایا، شاہ عالم مارکیٹ کو وائس پریزیڈنٹ شپ لاہور چیمبر آف کامرس دی، اس نے ٹکٹس دیے نئے لوگوں کو، نئے چہروں کو، پڑھے لکھے لوگوں کو۔ وہ سیاست جو لاہور چیمبر آف کامرس میں مشکل ترین ریاضت کے بعد جا کے ٹکٹ دیے جاتے تھے، بڑی لمبی ایکسرسائز تھی، بڑے کشت اور بڑے پاپڑ بیلنے پڑتے تھے، وہ علی حسام عسکر نے لاہور کے نوجوان صنعت کاروں کو، بزنس کمیونٹی کے بزنس نوجوان لیڈرز کو سامنے لے کے آئے اور یہ کہا کہ یہ لاہور بدلیں گے۔ علی حسام عسکر نے کہا کہ 55 خاندان جو پاکستان کی لاہور کی صنعت و تجارت پر قابض ہیں، ہم ان کو بدلنے جا رہے ہیں۔ کیا جن لوگوں کے ساتھ علی حسام کا پی بی جی کا الائنس ٹوٹا یہ ان 55 خاندانوں میں آتے ہیں؟ علی حسام عسکر کا پاور شو جو فلیٹی ہوٹل میں ہزاروں لوگوں کا ہم نے دیکھا، لاہور نے دیکھا، وہ ساری دنیا کو پتا ہے کہ وہاں پہ کتنی ایسوسی ایشنز موجود تھیں۔ اشرا تھا، ہال روڈ تھا، مال روڈ تھا، میکلوڈ روڈ تھا، منٹ کمری روڈ تھا، برنت روڈ تھا، گلبرگ تھا، ڈی ایچ اے تھا۔ کون سی مارکیٹ، کون سی ایسوسی ایشن، کون سا انڈسٹری زون جو فلیٹی کے اس حال میں موجود نہیں تھا؟ علی حسام کی شخصیت میں محبت، اپنائیت، چاہت، پیار، عاجزی، سادگی، بزنس کمیونٹی کا درد، یہ وہ لیڈر ہے، اس نے ٹرینڈ چینج کر دیا۔ بڑی بڑی گاڑیوں سے نکل کر علی حسام پہنچا مصری شاہ میں، جس انڈسٹری کو ڈیمولش کیا جا رہا تھا، وہ وہاں پر گرمی میں دھوپ میں کھڑا ہوا، اس نے پیرا فورس اور تمام وہ سرکاری ادارے جو بزنس کمیونٹی اور انڈسٹری کو دبا رہے تھے ان کے خلاف وہ بولا، اور تہذیب کے دائرے میں، اخلاقیات کے دائرے میں۔ اور مریم نواز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب نے جب باڈی کیمپ پیرا فورس کے نوجوانوں پر لگانے کا کہا کہ تاکہ مانیٹرنگ اور انسپیکشن ہو سکے، تو یہ علی حسام عسکر کی آواز تھی، اس کی جرأت تھی، اس کی بہادری تھی۔ وہ بزنس کمیونٹی کے لیے لڑ رہا ہے، بول رہا ہے، اور
وہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے اپنی ذات کے لیے نہیں، بزنس کمیونٹی کے لیے، انڈسٹری کے لیے سازگار ماحول چاہیے، اور وہ ہی اس ویژن کے تحت رہا ہے کہ میں نے سال کے 365 دن کام کرنا ہے، کام کرنا ہے، کام کرنا ہے۔ یہ علی اسام کا جرم ہے کہ اس نے لاہور کی بزنس کمیونٹی کو ایک نیا نیریٹو دے دیا، ایک نیا مینیفیسٹو دے دیا، جس میں بزنس کمیونٹی کی عزت ہے، حقوق کی سچائی کے ساتھ جنگ ہے۔ اب دیکھنا ہے ستمبر میں LCCI الیکشن اور اس سے پہلے بنتے الائنس۔ BNN ڈیجیٹل میڈیا ٹی وی آپ کو حقائق کے ساتھ مکمل باخبر رکھے گا، اور ہم آپ کو لمحہ بلمحہ وہ تمام صورتحال بتائیں گے جو حقائق پر مبنی ہو، جو سچائی پر مبنی ہو۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ لاہور کی بزنس کمیونٹی، چیمبر ووٹرز ہمیشہ شاد و آباد رہیں۔ عبدالحنان چودھری کو دیجیے اجازت، آپ سے ہوگی پھر ملاقات۔ اللہ نگہبان۔